ان بدبودار عوام دشمن سرداری نظام کے خلاف سندھ کے ان ٹن معصوم بے گناہ مانوں جے قتل خلاف گڈ تھل سری سندھ میں آئل سندھ جو شعور سندھ جو ضمیر سندھ جا سیاسی کارکن سندھ جا وطن دوست سیاسی کارکن سندھ جا عوامی کارکن ادیب شاعر فنکار قلمکار اساں سب مہر میں اج گڈ تھی ایک طرف ان مظلومن سا پنجے ساتھ جو اعلان کرنا آیا ہے اے ان ظلم اے بغداد ان غنڈا خدی راج کے خلاف بغاوت جو اعلان کرنا آیا ہے تو اتے اسا سمجھو تھا تو مظلوم جی کاب ذات نہ ہے تھی دی مظلوم جی کاب ذات نہ ہے تھی دی اے یہ ہی اسا سمجھو تھا تو ظالم جی بتا ذات نہ ہے تھی دی قاتلن اے رہزنن جی بتا ذات نہ ہے تھی دی غنڈن اے لوفرن جی بتا ذات نہ ہے تھی دی ہر وہ مارو ہر وہ لوفر غنڈو اے غنڈا پاری در جے کو سندھ جے دھرتی تے مانن کے حصائے تو مانن کے مارے تو دمر جو راج قائم کرے تھو ظلم جو راج قائم کرے تھو اے مانن کے یہ یہ رشے جو شہید کرائے تھو اساں ان ذہنیت تے ان ظلم تے اے ان پورے نظام تے لعنت چڑھایا ہے مہر واسیو اے سری سندھ میں آئل سنجا باشعور دوستو اجو کو ہی میڑ رگو مہر جو میڑ نہ ہے اجو کی یہ للکار صرف مہر جی للکار نہ ہے اے یہ رگو چاند جی للکار نہ ہے یہ سری سندھ جو شعور اج ہتے کدا اے سری سندھ میں مانو جتے باشعور ہیں وہ سوشل میڈیا تے وہ میڈیا تے پاجے گھرن میں اے پوری دنیا میں بیٹھن سندھی جے بیٹھا ہیں وہ سبھی ان ظلم اے بربر دی مذمت کر تھا اسا اجو کے دی ہتے یو بابا کے ٹال چوں تھا واسے کروں تھا اے سندھ اسمبلی حکمران طبقے کے چوں تھا تو ان ملک میں عوام سیاسی کارکنن مہر کے مان دادو کے مان سارے ملک کے مان سب کے مان ایوب خان سا مہاڈو اٹکایو ضیاء الحق سا مہاڈو اٹکایو پرویز مشرف جے غنڈا خدی راج سا مہاڈو اٹکایو جمہوریت کی جنگ وڑی جنگ ان کے لیے ہوئی تو ان جنگ کے نتیجے میں جکا جمہوریت بحال تھی دی ان میں مختار چانڈیا ایسن جا گبرو نوجوان قابل چانڈیا یہ ماریا ویرا اسا چاہوں تھا جے کا جنگ جمہوریت کے خلاف جمہوریت کے لائے عامر کے خلاف ان ملک کے سندھ کے دادو مورے مہر کے مان وڑی وہ جنگ ختم نہ تھی چھاکار تو وہ جمہوریت یہ بدبودار حکمران طبقو چرائے چکو ہے یہ جمہوریت آزاد رہے یہ جمہوریت جرگوار آئے یہ جمہوریت جے میں مانو مرن تھا یہ جمہوریت جے میں مانو کے پیڑ جو صاف پانی موصل آئے یہ جمہوریت جے میں قاتل آزاد آئے یہ جمہوریت جے میں اٹھنی بھیری تھا ویم اے اٹھنی ہل تھا شہید قابل چاندے مختار چاندے اے کرملا چاندے قاتل گمنام آئیں گم آئیں اسا مطالبہ تھا کہوں چھا زمین گئی وئی چھا زمین گئی وئی قاتلوں کے چھا یہ سندھ حکومت یہ پولیس تھی پورا نظام اسا مطالبہ تھا کہوں اے ڈی خارجہ صاحب اسا مطالبہ تھا کہوں اسا کے ان ٹن خونن جی جا چک کہے بے ایس پی کھان نہ گھر جائے اسا مطالبہ تھا کہوں سندھ ہائی کورٹ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان تھا اے پورے پاکستان جے بس ضمیر من تھا اسا کے اڑی کاپ جاچ منظور نہ ہوندی جے کا سندھ ہائی کورٹ جے خود مختار جاچ کمیشن جے اگوانی میں نہ کہی ویندی اے جے میں ساتھ رکھدن باقردار اعتبار جو گن پی آئی جی کا شامل نہ کہی ویندو اسا مطالبہ کہوں تھا تو شہید مختار چانڈے کرملا چانڈے اے گبرو نوجوان سندھ مستقبل شہید قابل چانڈے جے قاتلن کے فوراً گرفتار کیا وجے
کافرن کے پناہ دے تو ان کے گرفتار کر ونے کو پرڑو جمہوریت میں عوام کا ڈاڑو نہ ہندوا اسا چاہوں تھا سندھ کے قانون جی حکمرانی گرجے سندھ کے ہے غنڈا گردی جو قانون اے یہ مسئلہ صرف ہتے جو نہ ہے میہر جو سجی سندھ کے سردارن نوابن بدماشن لوفن غنڈن اے قاتلن دے حوالے کرے ہوا اسا سمجھو تھا تے جی ہتے ظلم تھوا ایہی مٹھی میں ظلم تھوا اسا جا بدلو جوان اوتے معصوم مانو ماریا وہن اے سری سندھ میں ہر ضلع میں اے خاص طور تے اتر جے ہن ضلعن میں اکڑو بدبودار عوام دشمن رازم سرداری نظام کے بچائے ہوا ان کے پالے ہوا ان کے تاتے ہوا اسا مطالبہ کیوں تھا بلاور بھٹو صاحب زرداری صاحب سندھ حکومت تہاں جی حکمرانی ناجائز ہے جے کرے تہاں قابل چاڑیو جا قاتل گرفتار کرن کھا کس رائے ہو تہاں جی اسا مطالبہ کیوں تھا اے سندھ اسمبلی جے کا سندھ جے عوام جی نمائندہ ہون گھجے جے کا قابل چاڑی جے قاتل جے پاسے نہ ہون گھپے جے قابل چاڑی جے پاسے ہون گھپے اسا ہون گھا مطالبہ کیوں تھا جے کرے سندھ جے اندر ہی روز یا قتل و غارت جاری رہی تب سندھ اسمبلی جو کو جواز نہ ہے ہن جمہوریت کو جواز نہ ہے اسا مطالبہ کیوں تھا عدالتی کمیشن ذریعے جانچ کرایو ایف آئی آر میں تبدیلی جو اختیار پولیس کے نہ ہون کھپے یہ اختیار عدالت کے ہون کھپے اسا مطالبہ کیوں تھا تہی نیے رکھے جو کھلے دہشت گردی ہوئی آئے ان کرے ہی کیس دہشت گردی جے ایک تحت ان عدالت میں ہن کھپے اسا مطالبہ کیوں تھا تے شہیدن جے قاتلن کے فورن گرفتار کیوں نہیں اے جے کرے سندھ حکومت یہ ہی مجرمانہ مار جاری رہی جے سندھ پولیس یہ ہی ہتھ بدی بیٹھی رہی تب یقینا یہ احتجاج جے کو اج میہڑ میں تھیو ایو سجی سندھ میں تھیندو پاکستان میں تھیندو اے یہ آواز بند تھیندو سندھ کے پانچ اندر ٹر ماسو مارن دے قاتلن جو حساب گجے بتاؤ اسا جو مطالبہ ہے کوئی ہے قاتلو حساب لو قاتلو حساب لو قاتلو حساب لو قاتلو قاتلو حساب لو اسا اجو کو ہی جو احتجاج ہے ان تے تہ سمورن مانن کے دوستن کے بھائرن کے جے کے موجود ہیں اے جے کے جسمانی طور موجود نہ بھجن جتے جتے با ہیں اے روحانی طور دلی طور ذہنی طور فکری طور ہتے اسا نہ کردا ہیں اسا انہن کے سلام کروں تھا اے اسا جو یو پختو ویساو آئے تے سندھ کے فقط سندھ جو شعور اے سندھ جو ضمیر بچائے سکے تو اے اسا کے ان گال میں پختو ویساو آئے یہ ایک ہی صدی ہے یہ ایک ہی صدیہ کہیں بھی نوابی سرداری نظام جو کو مستقبل نہ ہے یہ مردود نظام ہے یہ عوام دشمن نظام ہے یہ ختم متروک کے نظام ہے یہ اساں کے وہ نظام ہے جو دنیا میں ختم تھی چکو ہے ہتے ریاست ان کے پالے ہوئے تھی ہتے حکمران تکو ان کے پالے ہوئے تھوا آئیں اساں جی یہ اجو کی للکار ہے یہ رگو شہید قابل جے قاتلن نہ پیغام نہ ہے پر ان پورے نظام نہ پیغام آ تا سندھ جو شعور اے ضمیر ہانے بس کر زرہندو جی سندھ